बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का आखिरी और पांचवा हीरो पार्ट 1 मुस्तफ़ा कमाल। मुस्तफ़ा कमाल को मुस्तफ़ा कमाल पाशा भी कहा जाता है, इसको अतातुर्क भी कहा जाता है, तुर्कों का बाप। यूँ समझ लें कि ये तुर्की का कायद-ए-आज़म है। मुस्तफ़ा कमाल ने क्या किया, मॉडर्न तुर्की की बुनियाद रखी। जब पहली जंग अज़ीम के बाद सल्तनत उस्मानिया टूटी, तुर्की को शिकस्त हुई, इत्तेहादी ममालिक ने इत्तेहादी ममालिक ने तुर्की पे कब्ज़ा कर लिया और इसकी बंदरबांट शुरू कर दी। ऐसे में मुस्तफ़ा कमाल एक जर्नैल था, इसको टास्क दिया गया कि बागियों के ख़िलाफ़ जाके जंग लड़ो, जो तुर्की को बचाना चाहते हैं। ये बागियों के ख़िलाफ़ जंग लड़ने गया लेकिन वहाँ जाकर बागियों के साथ मिल गया, उनका लीडर बन गया और तुर्की की आज़ादी की जद्दोजहद शुरू कर दी। और यूँ बहुत जल्दी इसने तुर्की को ना सिर्फ इत्तेहादियों से आज़ाद कराया बल्कि सल्तनत उस्मानिया का ख़ात्मा किया और एक जमहूरी आज़ाद तुर्की की बुनियाद रखी, बादशाह को मुल्क बदर किया और आज जो हमारे सामने तुर्की है इसका बानी बनकर उभरा। तो सबसे पहले कि हु वाज मुस्तफ़ा कमाल, कि मुस्तफ़ा कमाल था कौन। तो बेटे मुस्तफ़ा कमाल एक जनरल था टर्की का, महमद का ये जनरल था, उसकी आर्मी का। ये 1881 में पैदा हुआ था और 1939 में इसकी डेथ हुई थी। तो मॉडर्न टर्की का इसको बाप समझा जाता है, मॉडर्न टर्की का ये बनाने वाला था और अतातुर्क के नाम से जाना जाता है। सो दिस इज़ इंट्रोडक्शन अबाउट मुस्तफ़ा कमाल। यू कैन इंट्रोड्यूस हिम लाइक दिस। वाई मुस्तफ़ा कमाल वाज सेंट टू अंतालिया। अनातोलिया या अंतालिया, ये एक आप नक्शा देखोगे ना तुर्की का, तो उसमें आपको एक सूबा नज़र आएगा, एक इलाका नज़र आएगा अनातोलिया। तो मुस्तफ़ा कमाल को अनातोलिया क्यों भेजा गया? उस इस्तांबुल में बादशाह बैठा हुआ था महमद और इत्तेहादी मुल्कों का कब्ज़ा था उसके ऊपर। वो उनका चमचा बना हुआ था, उनके हाथों में कठपुतली या पपेट बना हुआ था, वो जो कहते थे वो ऐसा करता था। तो मुस्तफ़ा कमाल को उन्होंने भेजा कि जाकर वहाँ एक काज़म कराकर नाम का लीडर था जो बगावत पे उतर आया और छोटे छोटे जत्थे बना के ना इत्तेहादी फ़ौज पे उसने हमले शुरू कर दिए। तो मुस्तफ़ा कमाल को इसलिए भेजा गया कि वो बगावत को और बागी लीडर को मारे या उसको गिरफ़्तार करके इस्तांबुल लेकर आए। ये मकसद था उसको अंतालिया भेजने का। और फिर है कि एक्टिविटीज़ ऑफ मुस्तफ़ा कमाल एट अंतालिया। नंबर 3, व्हाट वर द एक्टिविटीज़ ऑफ मुस्तफ़ा कमाल एट अंतालिया। अंतालिया में जाकर या अनातोलिया में जाकर मुस्तफ़ा कमाल की सरगर्मियाँ क्या थी? तो बेटे सबसे पहले वो जाकर वहाँ बागियों के लीडर से मिला, अली फ़ौत उसका नाम था। उसके साथ मिलकर उसने एक सीक्रेट फ़ौज बनाने का फ़ैसला किया। ये वो दिन थे जब यूनानियों ने हमला करना था इज़मीर पे, जो एक बहुत ही खूबसूरत किस्म का इलाका है तुर्की का, क्योंकि इत्तेहादियों ने इज़मीर दे दिया था उसको, यूनान को, ग्रीस को। तो उस हमले के ख़िलाफ़ इसने लोगों को प्रोवोक किया। अंतालिया के अंदर सीक्रेट आर्मी बनाई, जत्थे इकट्ठे किए, देहातों में जाता था, कस्बों में जाता था, लोगों से मिलता था और उनका जज्बा हुब्बुल वतनी उभारता था और उनसे कहता था कि अब जंग लाजमी हो गई है वरना तुर्की के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। ये थी इसकी सरगर्मियाँ। अच्छा, फिर नंबर 4 पे वाई महमद ऑर्डर्ड मुस्तफ़ा कमाल टू रिटर्न टू इस्तांबुल। वाई डिड महमद ऑर्डर मुस्तफ़ा कमाल टू रिटर्न टू इस्तांबुल। कि मुस्तफ़ा कमाल को बादशाह ने ये हुक्म क्यों दिया कि तुम वापस आ जाओ इधर इस्तांबुल में? तो इसका जवाब ये है कि जब बादशाह को ये पता चला कि मुस्तफ़ा कमाल को जिस मकसद के लिए भेजा था वो मकसद छोड़कर ये बागियों को मारने के बजाय बागियों के साथ लग गया है और हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ चलना शुरू हो गया और ये कि अब ये इत्तेहादियों के ख़िलाफ़ लड़ेगा, सारा मसला ख़राब हो जाएगा। तो इसने उसको ऑर्डर भेजा या टेलीग्राम भेजी, वट एवर जो तरीका था उस ज़माने का, कि तुम वापस इस्तांबुल आ जाओ। नंबर 5 पे है द एटीट्यूड ऑफ टर्किश पीपल टू अलाइज। अलाइज इत्तेहादी ममालिक जिनमें सरफहरिस्त इंग्लैंड था, फ्रांस, यूनान, आर्मीनिया, ये बड़े बड़े मुल्क, ये मिलकर एक ना आर्मी बनाकर इन्होंने हमला किया था और तुर्की पर कब्जा कर लिया था। तो उनके बारे में जो तुर्क लोग थे उनका रवैया क्या था? तो पहले तो हम देखते हैं कि गवर्नमेंट का रवैया क्या था।
پھر دیکھتے ہیں ترک لو کا بھی کیا تھا، تو گورنمنٹ تو ان کے ہاتھوں میں پپٹ بنی ہوئی تھی، کٹ پتلی بنی ہوئی تھی، وہ جیسے کہتے تھے حکومت وہی کرتی تھی۔ باقی رہے لوگ، تو لوگ ان کو فاتحین کے بجائے ڈیلیورر سمجھتے تھے، یعنی ہمیں بچانے والے، اور لوگ تنگ تھے جنگیں لڑ لڑ کے۔ پہلی جنگ عظیم بہت دیر چلتی رہی 1914 سے لے کر 1990 تک، تو لوگ تھک چکے تھے۔ یہ زمانہ 1920 یا 21 کا تھا، تو لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا کہ چلو کچھ سکھ کا سانس آیا، تو وہ انہوں نے قبول کر لیا تھا، زیادہ تر لوگوں نے دل سے نا قبول کر لیا تھا۔ یہ مصطفیٰ کمال تھا جس نے پھر سے ان کے اندر ایک جذبہ حب الوطنی ابھارا اور ان کو جہاد پر اکسایا۔ نمبر 6 پہ ہے فرسٹ ڈیکلیریشن آف گرینڈ نیشنل اسمبلی۔ ڈیکلیریشن بیٹے اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، اعلان ہوتا ہے۔ گرینڈ نیشنل اسمبلی وہ قومی اسمبلی تھی، یہ بہت بڑی اسمبلی تھی جو مصطفیٰ کمال نے جا کر انقرہ میں بنائی۔ جو بادشاہ کی کمزور حکومت تھی وہ استنبول میں تھی، اس نے محب وطن لوگوں کو اکٹھا کر کے انقرہ کا جو اونچا علاقہ تھا ادھر اس نے کیا کیا، ادھر جا کر اس نے گرینڈ نیشنل اسمبلی بنائی۔ تو گرینڈ نیشنل اسمبلی نے فرسٹ ڈیکلیریشن کیا دی، انہوں نے فرسٹ ڈیکلیریشن یہ دی کہ فرام نو آن گرینڈ نیشنل اسمبلی ول پریزائڈ اوور دا ڈیسٹنی آف ٹرکی، کہ آج کے بعد ترک لوگوں کے ترکی کے فیصلے استنبول سے نہیں ہوں گے بلکہ یہاں انقرہ سے ہوا کریں گے، کیونکہ یہ لوگوں کو ریپریزنٹ کرتی ہے، اور گرینڈ نیشنل اسمبلی آج کے بعد ترکی کے سارے فیصلے خود کرے گی۔ نمبر 7، مصطفیٰ کمال نے ترکی آزاد کرا لیا، اور اس کے بعد وہ ایک کامیاب لیڈر بن کر ابھرا، اور اس نے کیا کیا تبدیلیاں لائیں۔ یہ دوسرا ٹاپک ہے آپ کے چیپٹر کا، اور اس نے علیحدہ ہیڈنگ دی ہوئی ہے اس کی بک کے اندر، اکنامک ریفارمز بائی مصطفیٰ کمال۔ تو مصطفیٰ کمال نے کون سی اقتصادی یا معاشی اصلاحات کی ترکی کے اندر؟ تو اس نے کیا کیا، اس کے آنے سے پہلے ترکی بہت غریب ہو چکا تھا، بہت زیادہ قرضہ تھا ملک کے اوپر۔ اس نے کیا کیا، وہ قرضہ اتارا، اس نے ہزاروں کی تعداد میں نئی فیکٹریاں بنائیں، ریلوے ٹریک بنایا، اور لوگوں کو جابز دیں، لوگوں کو موبلائز کیا۔ تو اتنی زیادہ اس کی تجارت بڑھی، اپنا بزنس بڑھا کہ لوگ خوشحال ہو گئے، اور ملک کا سارا قرضہ اتر گیا۔ ایجوکیشنل ریفارم، وہ کون سی تعلیمی اصلاحات تھی جو مصطفیٰ کمال لے کر آیا؟ تو مصطفیٰ کمال نے بہت سی تعلیمی اصلاحات متعارف کروائیں۔ وہ لکھتے تھے عربی میں، اس نے اس کو چینج کر کے جو پرانا سٹائل تھا رومن ABC والا وہ انٹروڈیوس کروایا۔ اس نے وہ جو ٹائٹل تھے امیر اور بادشاہوں کے بڑے بڑے وہ ختم کر کے بے اور بین سمپل اس نے وہ ٹائٹل انٹروڈیوس کروائے۔ اور اس نے کیا، لینگویج کو چینج کرو، پرانے جو مشکل الفاظ تھے وہ نکال لو اور نئے الفاظ لے کر آؤ۔ یہ خود چاک پکڑ کر دیہاتوں میں جاتا تھا، ٹیچرز کو ٹرین کرتا تھا، اسٹوڈنٹس کو ٹرین کرتا تھا، اور یوں اس نے ایک ریولوشن برپا کر دی تعلیمی پورے ملک کے اندر۔ اس کے بعد ہے این اکاؤنٹ آف دا ڈپارچر آف محمد۔ اکاؤنٹ کہانی ہوتی ہے، ڈپارچر الوداع ہونا۔ محمد یہ آخری بادشاہ تھا سلطنت عثمانیہ کا ترکی کے اندر، اس کی الوداع ہونے کا کہانی سنائی، الوداع ہونے کی کہانی محمد کی۔ تو اس کی کہانی یہ ہے کہ جب اس نے کنٹرول حاصل کر لیا پورے ملک کا، تو اس نے استنبول پہ قبضہ کر لیا۔ تو اس کے بعد بادشاہ کے پاس کوئی آپشن نہیں تھی کہ وہ بھاگ جائے، اپنے محل کے اندر وہ اکیلا تھا، ساتھ اکا دکا نوکر تھے، کسی پہ وہ ٹرسٹ نہیں تھا کر سکتا۔ تو جو آرکیسٹرا ہوتا ہے، طائفہ گانے والوں کا لیڈر، اس نے اس کا بازو پکڑا تو اس کو باہر نکالا۔ باہر ایک چوری گاڑی آئی ان کی سفارت خانے کی جو انگلینڈ کا تھا، تو انگلینڈ کے سفارت خانے کی گاڑی میں سے ایک بندہ نکلا، اس نے بادشاہ کی چھتری پکڑی اور تھوڑا سا سامان تھا وہ گاڑی میں رکھا۔ تو یوں جب جو بوڑھا بادشاہ تھا اس کے اندر بیٹھا اور وہ جلا وطن ہونے کے لیے چلا گیا۔ تو یوں وہ بادشاہ جو بادشاہیاں تقسیم کیا کرتا تھا، یوں چوروں کی طرح اپنے ملک سے نکلا، جو کہتے ہیں بڑے بے آبرو ہو گئے تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ تو یوں وہ نکلا یہاں سے اور برطانیہ جلا وطن ہو گیا۔ اور لاسٹ میں ہے ریفارمز اباؤٹ دا پوزیشن آف ویمن۔ عورتوں کے حوالے سے، عورتوں کے مقام کے حوالے سے مصطفیٰ کمال نے کیا متعارف کروایا، کون سی اصلاحات متعارف کروائی؟ تو یاد رکھیے گا مصطفیٰ کمال بہت اچھا مسلمان نہیں تھا، تو اسلامی نظام کی بجائے اس نے سیکولر نظام انٹروڈیوس کروایا۔ سیکولر نظام کا مطلب ہوتا ہے
مذہب سے ہٹ کے، جس میں مذہب کا اثر و رسوخ نہیں ہوتا، تو اس نے عورتوں کا وہ جو پردے کا نظام تھا وہ ختم کیا، ہیٹ پہننا لازمی قرار دے دیا کہ مرد عورتوں کے لیے ہیٹ پہنو، اوپر پردے کا نظام چھوڑو، عورتوں کو یونیورسٹی میں بھیجا، اعلیٰ تعلیم حاصل کریں گی عورتیں اور مردوں کے شانہ بشانہ کام کریں گی، تو عورتوں کو اس نے فریڈم دیا، اعلیٰ تعلیم دی، اور اس نے کہا کہ قوم تب ترقی کرے گی جب عورتیں مردوں کے شانہ بشانہ کام کریں گی۔ تو یہ تھا آج اس کا پہلا حصہ، پارٹ 1 مصطفیٰ کمال کا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم حاضر ہوں گے اس کا دوسرا حصہ، اور یوں ہمارے سارے ہیروز اینڈ ہو جائیں گے۔ اللہ حافظ۔